عزیز طلبہ، نمبر سیریز کے پرابلمز کی سلوشن میں خوش آمدید. آج ہم دوسرا کوسچن کریں گے ملٹیپل چوائس کوسچن میں سے، جو کہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر کوئی سیریز مشتمل ہو 5 پہ 11 پہ 19 پہ اور اسی طرح 29 کے اوپر، تو اس میں جو نیکسٹ نمبر آئے گا وہ کیا آئے گا. تو اس میں ہمارے پاس جو آپشن ہے اس میں سے آپشن اے ہے 31، آپشن بی ہے 41، آپشن سی ہے 21 اینڈ آپشن ڈی ہے 51. اس کی اگر ہم سلوشن کی کوشش کریں کہ سلوشن اس کا کیا ہوگا، تو یہ بہت ہی آسان ہے. سلوشن کچھ اس طرح ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے. سب سے پہلے ہم 5 کو لیں گے اور اس کو ہم ایک خاص طریقے سے 1+2 کے برابر کریں گے. مطلب یہ کہ پہلا نمبر 1 جو ہو گیا نیچرل نمبر کا، اور پھر 2 کی اسکوائر، جو کہ 2 2 4 + 1 5. اسی طرح ہمیں 11 گیون ہے، تو اگر ہم 11 کی بات کریں تو ہمارے پاس ہوگا 2 دوسرا نیچرل نمبر، اور تیسرا جو ہے اس کی اسکوائر، 3 3 9 + 2 11. اسی طرح اگر ہم 19 کی بات کریں تو ہم 3 پہلے لیں گے اور پھر بعد میں 4 کی اسکوائر لیں گے، تو 4 4 = 16 اور + 3 = 19. اس طرح اگر ہم 29 کی بات کریں تو وہ بھی 4 + 5 square. اسی طرح آ جائے گا. آخر میں ہمیں نے جو نمبر لینا ہے وہ تو ہمیں معلوم نہیں، لیکن ہم سب سے پہلے 5 لیں گے جس نے کہا ہم نے اسکوائر لینا ہے. 5 کے بعد پھر 6 آتا ہے اور اس کا ہم نے اسکوائر لینا ہے. تو اس طرح 6 6 = 36. اسی طرح اس کی سلوشن ادھر آ جائے گی 41. تو ادھر ہم نے لکھنا ہوگا 41. اب اس میں اگر ہم چن لیں کہ کون سا رائٹ آنسر ہے، تو رائٹ آنسر ہمارے پاس ہے 41 آپشن بی. تو یہ ہماری ہمارا رائٹ آنسر ہو گیا 41. اور اسی طرح ہم سالو کریں گے کسی بھی سیریز کو جس میں ہم نے سب سے پہلے سوچا کہ 5 اگر ہیں تو یہ، اس طرح ہم نے 11 کا کیا، پھر ہم نے 19 کا، 29 کا، اور آخر میں پھر ہم نے 41 کا کیا. نیچرل نمبر ہم نے لیا ایک سیریز میں، پہلے کا ایڈ کیا دوسرے کی اسکوائر کے ساتھ، اور ایک سیریز ہم نے بنایا.